الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أشياء كرهها إلى آخر الحديث. هم لوگ صحیح بخاری میں کتاب العلم سے باب الغضب فی الموعدۃ والتعلیم اذا رأى ما یکرہ کی حدیثیں پڑھ رہے ہیں. اس باب کی آخری حدیث ہے جس میں اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ بسا اوقات سوالات بیجا لوگ کرنے لگتے ہیں تو اس میں استاد کو غصہ آ جاتا ہے، اس میں محدث کو غصہ آ جاتا ہے، تو بیجا سوالات پر غصہ ہونا بجا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آیا جب بیجا سوالات کیے جانے لگے جن کی ضرورت نہیں تھی. دیکھیں، قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا ابو سامة عن بريد عن ابي بردة عن ابي موسى قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن اشياء كرهها. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کچھ چیزوں کے سلسلے میں جسے آپ نے ناپسند کیا. وہ کون سی چیزیں تھیں جس سوال کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا، جس کے سلسلے میں سوالات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا؟ اس سلسلے میں عام طور پر شارحین حدیث کی رائے ہے کہ قیامت کے سلسلے میں سوالات کیے جا رہے تھے کہ قیامت کب آئے گی، قیامت کب آئے گی. تو اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی بتا چکے تھے کہ ہمیں اس کے بارے میں کچھ جانکاری نہیں ہے، ہاں نشانیاں بتائی گئی ہیں، وہ نشانیاں میں آپ کو بتا سکتا ہوں، لیکن کب آئے گی اس کے سلسلے میں آپ لوگوں کو کچھ نہیں بتا سکتا. لیکن جب ہر آدمی آ کر کے اسی طرح کا سوال کرتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ جانا فطری بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہو گئے تو آپ نے فرمایا کہ پوچھو پوچھو جتنا پوچھنا ہے، تو اس سے بھی بیجا سوالات لوگ کرنے لگے. سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اشیاء کریہہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کچھ چیزوں کے سلسلے میں جسے آپ نے ناپسند کیا، یعنی قیامت کے سلسلے میں. فلما اکثر علیہ، جب بہت زیادہ سوال کیا جانے لگا، غضب، تو آپ غصہ ہو گئے. بہت زیادہ سوالات اس طرح کے کیے جانے لگے تو آپ غصہ ہو گئے. ثم قال للناس، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا سلونی عما شیتم، پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو، پوچھو جو بھی تم لوگ چاہتے ہو پوچھو. غصہ ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ جب اسی طرح کے سوالات کرنے ہیں تو جو بھی سوال کرنا ہے کرو سب. اب دیکھیں، یہاں پر جب اس طرح کی بات کی گئی تو کچھ لوگوں نے اس کا وہی ظاہری مفہوم لیا کہ شاید کہہ رہے ہیں جو بھی آج پوچھنا ہے پوچھو، ہر طرح کے سوال کا جواب دیا جائے گا. اور کچھ جلیل القدر صاحب کرام سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہو گئے ہیں، تو انہوں نے اس طرح کے سوالات کرنے والوں کی طرف سے معذرت کی. حدیثیں دونوں طرح کی آگے آ رہی ہیں. تو آپ نے فرمایا لوگوں سے سلونی، پوچھو مجھ سے عما شی، تم جو بھی تم چاہتے ہو، جو بھی چاہتے ہو سلسلے میں پوچھو. قال رجل، تو ایک آدمی نے کہا من ابی، میرے والد کون ہیں. ایک آدمی نے سوال کیا کہ میرے والد کون ہیں. قال ابو کا حذافہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے والد حذافہ ہیں، تمہارے والد حذافہ ہیں. آپ جانتے ہیں یہ کون تھے؟ یہ عبداللہ بن حذافہ سہمی ہیں، عبداللہ بن حذافہ سہمی ہیں، جن کے سلسلے میں پیچھے بتایا گیا کہ عظیم بحرین کے پاس خط لے کر کے جانے والے یہی صحابی تھے، جو خط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسرا کے لیے بھیجا تھا کہ لے جاؤ اسے عظیم بحرین کو دے دو، وہ کسرا کو پہنچا دے گا. وہ خط لے جانے والے یہی جلیل القدر صحابی تھے. لیکن سماج میں مختلف قسم کی چیزیں لوگ اڑا دیتے ہیں جس کی وجہ سے آدمی کو بسا اوقات شک ہونے لگتا ہے. تو ان کو موقع ملا کہ لوگوں نے جو غلط بات ان کے سلسلے میں اڑا رکھی تھی، ان کی ماں پر انہوں نے غلط الزامات لگا رکھے تھے جیسا کہ شارحین حدیث نے بتایا ہے، تو اس کو کلیئر کر لیا جائے. یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر طرح کے سوال کا جواب دینے کے لیے یہاں پر موجود ہیں. ہر طرح کا سوال کہہ رہے ہیں کرو اور اس کا جواب دیا جائے گا. تو ابھی کلیئر ہو جائے گا کہ میرے والد کون ہیں، لوگوں نے جو الزام لگایا وہ صحیح ہے یا یہ کہ میری والدہ صحیح ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ نہیں، تمہارے والد حذافہ ہی ہیں جن کی طرف تم منسوب ہو، اور تمہیں لوگوں کی باتوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس طرح کا سوال انتہائی بیجا سوال تھا، ٹھیک، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب داں نہیں تھے. لیکن پھر بھی کچھ چیزیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں. فقام آخر، یعنی یہ چیز معروف تھی سماج میں اور سارے لوگ جانتے تھے، اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. یا یہ کہ ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین نے وحی کے ذریعے آپ کو یہ چیز فوراً بتائی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
لوگوں کو بتا دیا ہو. فقام آخر, تو ایک شخص اور اسی طرح کے تھے, انہوں نے جب سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کون کس کا باپ ہے, تو سوچا ہم بھی سوال کر لیتے ہیں, انہوں نے سوچا کہ ہم بھی سوال کر لیتے ہیں. فقام آخر, تو ایک دوسرے شخص اٹھے, یہ کون تھے, ان کا نام سعد بن سالم تھا, ان کا نام سعد تھا, تو سعد اٹھے اور انہوں نے بھی سوال کیا. فقال من ابی یا رسول اللہ, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد کون ہے. فقال ابو کا سالم مولا شیبہ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے والد سالم ہیں بنو شیبہ کے غلام, تمہارے والد سالم ہیں بنو شیبہ کے غلام. تو دونوں کے سلسلے میں بات تو جو تھی وہی تھی, صحیح تھے وہ لوگ جس طرف منسوب تھے وہی ان کے والد تھے, لیکن اس طرح کا سوال کرنا بہت ہی بیجا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس چیز کو بھانپ گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کے سوالات سے غصہ ہوئے جا رہے ہیں. کیا کیا عمر نے, فلما راى عمر ما في وجهه, جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر دیکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر دیکھا جو کچھ تھا, یعنی جو غصہ تھا اس کو بھانپ لیا. قال یا رسول اللہ, تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, انا نتوب الی اللہ عز وجل, ہم اللہ رب العالمین سے توبہ کرتے ہیں, اللہ رب العالمین سے توبہ کرتے ہیں کہ بے جا سوالات کر کے آپ کو تکلیف دے رہے ہیں. یہاں پر کیا چیز ثابت ہوئی, ایک چیز یہ کہ آدمی کو جو ضرورت کے سوالات ہیں وہ سوالات کرنے چاہیے اور ضرور کرنے چاہیے جس کی طرف ابھارا گیا ہے, لیکن اس طرح کے سوالات اس کو نہیں کرنے چاہیے جو اگر بتا دیے جائیں تو اس کا جواب ممکن ہے آدمی کو ناگوار گزرے. اللہ رب العالمین نے بھی اسی سلسلے میں قرآن کریم کی آیت نازل کی تھی, لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم, کہ تم ایسی چیزوں کے سلسلے میں سوال نہ کرو کہ اگر وہ تمہارے لیے ظاہر کر دی جائیں تو تم کو بری لگ جائیں, یعنی اگر ان کے والد یہ نہ ہوتے اور بتا دیا جاتا کہ حذافہ کے بجائے تمہارے والد کوئی اور ہیں, تم عبداللہ بن حذافہ غلط منصوب ہو. اسی طرح سے سعد کو کہہ دیا جاتا کہ سالم نہیں بلکہ کوئی اور ہیں, تم اپنے والد سالم کی طرف منسوب ہو تو یہ صحیح نہیں ہے, دوسرے کی طرف نسبت ہونی چاہیے, تو یہ چیز آدمی کو تکلیف دہ ہوتی, تکلیف دینے والی ہوتی, اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر غصہ ہوئے اور قرآن کریم نے بھی اس طرح کے سوال کرنے سے روکا ہے. دوسری چیز سے معلوم ہوئی کہ اگر اس طرح کے بھیجا سوالات ہونے لگیں, اس طرح سے کوئی بھی غلطی کسی محدث کے درس میں عام طلبا سے ہونے لگے, تو ایسی صورت میں ان طلبا میں سے جو ذہین طلبا ہیں, جو سمجھدار اور حساس طلبا ہیں, ان کو ان کی طرف سے معذرت کر لینا چاہیے, جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں کی طرف سے معذرت کی. آگے کی حدیث بھی وہی ہے لیکن باب دوسری طرح کا ہے, امام بخاری نے استدلال دوسرا نکالا ہے. باب من برک علی رکبتیہ عند الامام او المحدث, باب ہے کہ جو اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جائے, جو اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جائے, عند الامام امام کے پاس, او المحدث یا محدث کے, محدث امام کے پاس اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جائے. اصل دیکھیں جب ہم لوگ درس میں بیٹھتے ہیں تو ابھی تو جس طرح سے ہوتا ہے کرسیاں وغیرہ اس میں بیٹھ جاتے ہیں, اسی طرح سے ہم چار زانوں بھی بیٹھ جاتے ہیں, پالتی مار وغیرہ پالتی مار کر کے اسی طرح سے جس طرح بیٹھنا چاہتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں, لیکن محدثین کے دروس کا عام طور پہ طریقہ یہ تھا کہ جس طرح سے ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں اسی طرح شاگرد لوگ ان کے درس میں بیٹھا کرتے تھے, جس طرح سے تشہد میں بیٹھتے ہیں اسی طرح سے شاگرد لوگ ان کے درس میں بیٹھا کرتے تھے. اسی لیے اردو والوں نے بھی جو اس کی تشریح کی ہے, ان سے انہوں نے شاگردی حاصل کی, تو جو اردو کا لفظ استعمال ہوتا ہے زانوے تلمس تہ کیا, زانوے تلمس تہ کیا, یعنی اپنے زانوں کو آدمی نے تہ کر دیا امام کے سامنے, محدث کے سامنے, یعنی اگر کوئی کسی کا شاگرد ہوتا ہے تو اردو والے جو فصیح لفظ استعمال کرتے ہیں وہ یہ کہ انہوں نے ان کے سامنے زانوے تلمس تہ کیا تھا, یعنی تلمیزی کی ران کو ان کے سامنے انہوں نے موڑا تھا, ان کی شاگردی حاصل کی تھی. تو طریقہ یہ تھا کہ تشہد میں جس طرح سے بیٹھتے ہیں اسی طرح سے بیٹھا کرتے تھے. اب ظاہر ہے کہ جب آدمی غصہ ہوگا اور مثال کے طور پر آپ کا محدث کلاس سے نکلنے لگے, آپ کا استاذ کلاس سے نکلنے لگے, تو فوراً اسی طرح سے آپ کھڑے ہونے کی کوشش کریں گے, فوراً اسی طرح سے آپ کھڑے ہونے کی کوشش کریں گے. تو جب کھڑے ہوں گے تشہد میں بیٹھی ہوئی حالت میں, تو فوراً آپ اپنے گھٹنوں ہی پر تو کھڑے ہوں گے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت حال یہی تھی کہ جب انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ رہا ہے بھیجا سوالات کی وجہ سے, تو فوراً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھٹنوں پر کھڑے ہو گئے, بیٹھے نہیں بلکہ سمجھ لیجیے اپنے گھٹنوں پر کھڑے ہو گئے.
تو اس کے بعد انہوں نے معذرت کی لوگوں کی طرف سے. تو باب ہے من برکا علی رکبتی ہی, جو اپنے گھٹنوں پر بیٹھ جائے. برکا معنی اصل ہوتے ہیں بیٹھنا, اونٹ کے بیٹھنے کو برکا کہتے ہیں. برکا معنی بیٹھنا, جس طرح سے اونٹ اپنے گھٹنوں پر بیٹھتا ہے گھٹنے توڑ کر کے, اسی طرح سے آدمی گھٹنوں پر بیٹھ جائے. من برکا علی رکبتی ہی, جو اپنے گھٹنوں پر بیٹھ جائے یا اپنے گھٹنوں پر کھڑا ہو جائے. یعنی بیٹھا ہوا ہے تو گھٹنوں پر زور لگائے گا, اپنے جسم کو ٹانگے گا تو کھڑا ہونا کہہ سکتے ہیں, اور کھڑا ہوا ہے اور اس پر اپنے پیر اپنے گھٹنوں کو توڑ کر کے جھک جائے گا تو اس کو کہیں گے کہ بیٹھ گیا. تو دونوں طرح سے ترجمہ کیا جا سکتا ہے. عربی چونکہ اپنی الگ روح رکھتی ہے, اس کی ایک الگ شان ہے, اس وجہ سے اس کے ترجمے میں اتنی وسعت موجود ہے کہ ہم چاہیں گھٹنوں پر بیٹھنے کا ترجمہ کر دیں اور چاہے گھٹنوں پر کھڑے ہونے کا ترجمہ کر دیں, دونوں مفہوم وہی کی ہوگا. بس یہاں پر سمجھنا یہ ہے کہ گھٹنوں پر اپنے پورے جسم کو ٹانگ لینا. باب من برکا علی رکبتی, یہ باب ہے کہ جو اپنے دونوں گھٹنوں پر بیٹھ جائے. عند الامام او المحدث, امام کے سامنے یا محدث کے سامنے. قال حدثنا ابو اليماني قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج, يعني کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن لوگوں کے لیے نکلے. فقام عبد الله بن حذافه فقال من ابي, تو عبد الله بن حذافه کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد کون ہیں. یعنی سوالات کیے جانے لگے. تو آج بھی سوالات کا طریقہ یہی ہے کہ آدمی درس میں سے جس کو سوال کرنا ہوتا ہے عام طور پہ کہا جاتا ہے کھڑے ہو جاؤ, کھڑے ہو کر کے سوال کرو, یا یہ کہ ہاتھ اٹھاؤ اور سوال کرو. تو ایسے ہی جن کو سوالات کرنے تھے درس میں سے اٹھ اٹھ کے اپنے سوالات کر رہے تھے. فقام عبداللہ بن حذافہ, تھا تو عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے. فقال من ابی, انہوں نے کہا میرے والد کون ہیں. فقال ابو کا حذافہ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے والد حذافہ ہیں. ثم اکثر ان یقول, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب کہنے لگے سلونی, پوچھو پوچھو پوچھو. پھر ثم اکثر ان یقول, پھر آپ نے بہت کہا, پھر آپ نے کئی بار کہا کہ پوچھو. فبرک عمر علی رکبتیہ, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے دونوں گھٹنوں پر بیٹھے. فقالا, انہوں نے کہا رضینا باللہ ربن, ہم اللہ سے بطور رب راضی ہو گئے ہیں, ہم نے اللہ کو بطور رب پسند کر لیا ہے. وبالاسلام دینا, اور دین کو اور بطور دین اسلام کو پسند کر لیا ہے. وبمحمد نبیا, اور بطور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند کیا ہے, ہم نے رضامندی کر لی ہے بطور رب, اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے ہیں بطور رب, اللہ رب العالمین کے اسی کو ہم نے اپنا رب مان لیا ہے. وبالاسلام دینا, اور اسلام کو ہم نے اپنا دین مان لیا ہے. وبمحمد نبیا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مان لیا ہے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ سوالات اس لیے نہیں ہیں کہ کچھ شک و شبہ ہو, بلکہ ہم اسلام کو اور اللہ اور رسول کو ہی مان رہے ہیں. اگر غصہ آپ کو آ رہا ہے اس پر تو ہم معذرت چاہتے ہیں. انا نتوب الی اللہ عز و جل, جیسا کہ دوسری روایت میں ہے اللہ رب العالمین سے ہم توبہ کرتے ہیں. تو جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معذرت کر لی, فسکتا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے یہ کہنے سے, ٹھیک ہے پوچھو پوچھو. جو یہ کہہ رہے تھے کہ بیجا سوالات ہو رہے ہیں, تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے پوچھو پوچھو. غصے میں جب انہوں نے معذرت کر لی اور لوگوں کی سمجھ میں بھی آ گیا کہ یہ مقام پوچھنے کا نہیں, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہیں, اس طرح کے بیجا سوالات سے رکنے کا مقام ہے, اور رک گئے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی خاموش ہو گئے. ٹھیک, آگے کا باب ہے کہ کوئی درس اگر دیا جائے اور اس میں کچھ مشکل کلمہ ہو یا یہ کہ نئی چیزیں ہوں, تو آدمی کو بار بار دہرانی چاہیے, دو دو تین تین بار دہرانی چاہیے تاکہ اس کو شاگرد سمجھ لیں. یا یہ کہ اہم بات کوئی پہنچانی ہو تو اس کو دہرایا جائے, دو بار تین بار اس بات کو کہا جائے تاکہ اچھی طرح سے لوگوں کے ذہن نشین ہو جائے, لوگوں کے ذہنوں میں وہ بات بیٹھ جائے. باب من عاد الحديث ثلاثا ليفهم عنه, باب ہے کہ جس نے حدیث کو تین مرتبہ دہرایا, بات کو اپنے لیکچر کو اپنے درس کو تین مرتبہ دہرایا, ليفهم عنه, تاکہ اس سے سمجھ لیا جائے, تاکہ اسے سمجھ لیا جائے. باب ہے کہ جو اپنے درس کو تین مرتبہ دہرائے تاکہ اسے سمجھ لیا جائے. فقال الا وقول الزور,
کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو اور جھوٹی گواہی، سنو اور جھوٹی گواہی، سنو اور جھوٹی گواہی۔ یہ گواہیوں کے موقع کی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گواہی کی اہمیت اور فضیلت بتا رہے تھے۔ اسی سلسلے میں آپ نے اس جملے پر تاکید کی کہ گواہی تو اہم ہے، لیکن ہاں جھوٹی گواہی بڑی خطرناک ہے، جھوٹی گواہی سے آگاہ رہو، جھوٹی گواہی سے بچو۔ اسی پر آپ نے کہا تھا اللہ وقول زور، سنو ہاں جھوٹی گواہی، سنو ہاں جھوٹی گواہی، سنو ہاں جھوٹی گواہی، یعنی یہ بڑی احتیاط کرنے والی چیز ہے۔ فما زال یکررها، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کلمے کو بار بار دہراتے رہے۔ وقال ابن عمر قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هل بلغت، کیا میں نے پہنچا دیا، ثلاثاً تین مرتبہ آپ نے کہا تھا، آپ نے کہا تھا هل بلغت هل بلغت هل بلغت، کیا میں نے پہنچا دیا اپنا پیغام، کیا میں نے پیغام پہنچا دیا، کیا میں نے پیغام آپ لوگوں تک پہنچا دیا۔ ٹھیک، کب کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، حجت الوداع کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی جامع نصیحت کی تھی، اس میں کہا تھا کہ تمہارے جان و مال، عزت و آبرو سب ایک دوسرے کے لیے حرام ہے، جیسے کہ شہر مکہ حرام ہے، جیسے کہ مہینہ حرام ہے، اور جیسے کہ یوم النحر کا دن حرام ہے۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جملے کو تین بار دہرایا تھا کہ اے اللہ میں نے اپنا پیغام پہنچا دیا ہے، اے اللہ اس پر گواہ ہو جا۔ آپ نے کہا تھا کیا میں نے پہنچا دیا، کیا میں نے پہنچا دیا، کیا میں نے پہنچا دیا۔ ٹھیک، حدیث دیکھیں، قال حدثنا عبدة قال حدثنا ابو الصمد قال حدثنا عبد الله بن مثنى قال حدثنا تمامة بن عبد الله عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کر رہے ہیں، انہ کان اذا سلم سلم ثلاثا، کہہ رہے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سے سلام کرتے تھے تو تین مرتبہ سلام کرتے تھے، جب کسی سے سلام کرتے تھے تو تین مرتبہ سلام کرتے تھے۔ ایک واقعہ میں پڑھ رہا تھا کہ ایک گورنر تھا اور اس سے ایک آدمی نے دو بار سلام کر لیا تو اس کو قتل کر دیا۔ اس نے قتل شاید سلام کرنے کی وجہ سے نہیں، اس وجہ سے کہ اس نے دوبارہ سلام کرنے کی جو وجہ بتائی وہ بڑی خطرناک تھی۔ اس نے ایک بار سلام کیا تو اس نے جواب دیا، پھر دوبارہ سلام کیا تو پھر اس نے جواب دیا اور کہا دوبارہ سلام کس سے کیے ہو، تو اس نے کہا یہ تمہاری لمبی ناک ہے اس سے میں سلام کیا ہوں، تو اس کا کام تمام کر دیا گیا۔ تو یہاں پر یہ ہے کہ تین بار سلام کیا جائے، اگر ہم سے ہی تین بار سلام کیا جائے، ہم نے ایک بار جواب دے دیا کسی کو پھر وہ سلام کرے پھر وہ سلام کرے، تو سارا عجیب سا لگے گا۔ پھر اس حدیث کا کیا مطلب ہے، اس حدیث کا کیا مطلب ہے، اس حدیث کا مطلب ہے سلام استئذان، اجازت والا سلام، اجازت والا سلام، یعنی جب آپ کسی کے یہاں پہنچیں دروازے پر اور کھٹکھٹائیں اور اس کے بعد السلام علیکم کہیں، وہ دروازہ نہیں کھولا تو پھر آپ السلام علیکم کہیں، پھر بھی دروازہ نہیں کھولا تو پھر السلام علیکم کہیں، اور اگر کھول دیتا ہے تو اچھی بات، نہیں کھولتا ہے تو آپ واپس چلے جائیں۔ ٹھیک، تو سلام استئذان ہے، اس کو تین مرتبہ کہنے کا حکم ہے کہ تین مرتبہ یہ سلام کیا جائے، اجازت لینے والا سلام ہے، یہ اجازت لینے والا سلام ہے، ورنہ اور سلام صرف ایک بار ثابت ہے۔ ٹھیک، لیکن یہاں پر اس لیے تاکید کی گئی کہ ممکن ہے آدمی گھر میں تھوڑا اندر ہو، دور ہو اور آواز تک نہ پہنچ سکی ہو، تو دوبارہ آپ تیزی سے سلام کریں تاکہ اگر پہلی بار اس کے کان میں ایک آواز گونجی ہو تو دوسری بار سلام کرنے سے وہ سمجھ جائے کہ ہاں میرے گھر پر ہی کوئی آدمی دستک دے رہا ہے دروازے پر اور وہ مجھ کو سلام کر رہا ہے۔ پھر بھی اس کو تھوڑا سا شبہ ہو تو تیسری مرتبہ آپ سلام کر لیں گے تو دوڑ کر کے دروازے کے پاس آ جائے گا اگر وہ کھولنا چاہے گا۔ تو سلام استئذان تین مرتبہ کرنا ہے۔ وَإِذَا تَكَلَّمَ بِكَلِمَةٍ أَعَادَهَا ثَلَاثًا، کہہ رہے ہیں کہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی بات کہتے تھے تو اس کو تین بار دہراتے تھے، جب کوئی بات کہتے تھے تو اس کو تین بار دہراتے تھے، جیسا کہ آپ نے پیچھے پڑھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے هل بلغت کو تین مرتبہ کہا، اسی طرح سے وقول زور کو تین مرتبہ کہا، تو جب بھی کوئی اہم بات کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کو تین بار دہراتے تھے۔ ٹھیک، باقی حدیث انشاءاللہ کل پڑھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔